ہیلو گائز، میں آ گیا ہوں آج ویکسینیشن کروانے کے لیے. کہاں پر؟ ہاسپٹل میں، مطلب یہ کوسار میں ایک ہے ہاسپٹل، وہاں پر. تو یہ کافی بڑا ہے ہاسپٹل، گورنمنٹ کا ہے نا، یہ دیکھ سکتا ہوں کافی لمبا ہے. ویڈیو دیکھنے سے پہلے اگر میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم بار بار ملتے رہیں. سبسکرائب کر دیا ہوا اپنے چینل اور بیل آئیکن کو بھی آل پہ کر دیا ہوگا کلک. اور اس ہاسپٹل میں ہے چھوٹا سا باغ، بچوں کی کھیلنے کی جگہ، جھولے وولے بھی لگے ہوئے ہیں. اچھا بنا ہوا یہ پارک، وہ اچھا بنا ہوا پارک بول رہا ہوں، ہاسپٹل اچھا بنا ہوا کافی کافی بڑا بھی. کوئی بھی نہیں ہے کیونکہ یہ شام کا ٹائم ہے، اس لیے کوئی ہے نہیں. یہاں ویکسین لگوانے آئے تھے تو ہو گئی ہے کینسل کیونکہ ٹائم ہو گیا ختم. تو اب آئیں گے کل صبح کے ٹائم، صبح کے ٹائم ہوگی ویکسینیشن. میرا فیس بک پیج بھی ہے گائز، جا کر اس کو بھی لائک کریں، فالو کریں.